अस्सलाम वालेकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, विफाक के बाद पंजाब का भी बजट आ चुका है। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ये तारीख का एक बड़ा बजट है, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये आम आदमी की ज़िंदगी में भी कोई बड़ी तब्दीली लाएगा या नहीं। हुकूमत कहती है कि तरक्की का सफ़र जारी रहेगा, हज़ारों तरक्याती मनसूबे मुकम्मल होंगे, तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा किया गया है और आवाम को रिलीफ दिया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हकीकत यह है कि आम शहरी आज भी सब्जी, आटा, बिजली, गैस और बच्चों की तालीम के अखराजात पूरे करने के लिए जिद्दोजहद कर रहा है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 7% और पेंशन में 3.5% इजाफा किया गया है। मगर क्या यह इजाफा महंगाई की रफ्तार का मुकाबला कर सकेगा? क्या चंद फीसद इजाफे से वो घर संभल जाएंगे जहां आमदन पहले ही अखराजात से कम पड़ रही है? उधर शरह सूद बरकरार है, खाम तेल की कीमतों में कमी की खबरें तो आ रही हैं, पेट्रोल सस्ता होने की तवक्को भी पैदा हो रही है, लेकिन आवाम का असल सवाल ये है कि कुव्वत खरीद कब बढ़ेगी? आखिर कब एक मजदूर, एक उस्ताद, एक क्लर्क और एक रिटायर्ड बुजुर्ग बगैर फिक्र के अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरी कर सकेगा? महंगाई का जीना आखिर कब काबू में आएगा? कब बाजार में दाखिल होते वक्त जेब पर हाथ रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? और कब तनख्वाह खत्म होने से पहले महीना खत्म होगा? इस सब पे आज हम बात करेंगे। माहिर मैशत हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे पाकिस्तान अकॉर्ड की। ईरान और अमेरिका के दरमियान तवील कशीदगी के बाद मुआहदे की जो खबरें हैं आलमी सियासत में एक बड़ी पेशरफ्त करार दी जा रही हैं। सवाल यह है कि अगर जनेवा में होने वाली तकरीब और इस्लामाबाद मुआहदा वाकई एक नए दौर का आगाज़ साबित होता है तो क्या इसका सबसे बड़ा सिफारती फ़ायदा पाकिस्तान को मिल सकता है? और क्या पाकिस्तान इस सिफारती कामयाबी को मुस्तकिल कौमी फ़ायदे में तब्दील कर पाएगा या नहीं? और नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम आपको बताएंगे कि चकवाल में ऑस्ट्रेलिया पलट फैमिली पर आखिर कयामत कैसे टूटी, सीसीडी पुलिस ने एसओपीज की खिलाफ वर्जी कैसे की। आज पंजाब के बजट को डिस्कस करने के लिए माहिर मैशत हमारे साथ मौजूद हैं और उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। डॉक्टर इकरामुल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया और स्टूडियोज़ में नसीर वागा साहब भी मौजूद है। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। डॉक्टर साहब, आगाज़ आपसे कर लेती हूँ। विफाक के बाद अब पंजाब का भी बजट पेश कर दिया गया है। 5,903 अरब रुपए का ये बजट है बराए 2026-27 और तरक्याती बजट जो है वो 1450 से कम करके 752 अरब रुपए कर दिया गया है। 3,560 मंसूबे इसमें शामिल हैं। सर, ओवरऑल ये जो बजट पेश किया गया है, आप इस बजट को कितना आप जस्टिफाइड देखते हैं, कितना बैलेंस्ड बजट को देखते हैं, क्या राय रखते हैं आप? सबसे पहले ये बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पंजाब इस वक्त अगर दुनिया की आबादी के लिहाज से देखा जाए तो दुनिया का 12वां बड़ा मुल्क बन जाता है, क्योंकि इसकी आबादी 120 मिलियन से भी ज़्यादा है। मगर जो रिसोर्सेस इसके पास अवेलेबल हैं उससे कोई ख़ास फ़ायदा नहीं उठाया गया, और सारे का सारा जो इन्हसार था वो जो वफाक की तरफ से टैक्सों की मद में इनका हिस्सा मिलता है, यानी 57.5% मिलता है, मगर उसमें से फिर पंजाब का बहुत लाइन्स शेयर होता है। मगर अपने तौर पर जो टैक्सेस और नॉन टैक्सेस की कलेक्शन है वो तो बहुत ही कम है। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि सूबे के अंदर कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी, इंडस्ट्रियलाइजेशन और ऐसी कोई आमदनी के ज़राए नहीं है जिसके ऊपर ये अपना टैक्स लगा। मिसाल के तौर पर आप देखिए कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जिसका वादा किया गया था कि लिया जाएगा, वो बराए नाम इकट्ठा किया गया है। सेल्स एंड सर्विसेज भी कोई मुनासिब तरीके से इकट्ठा नहीं किया गया, मगर अखराजात बहुत ज़्यादा। एक ज़माने में पंजाब का बजट सरप्लस होता था और उससे बहुत वफाक को फ़ायदा होता था। अब तो इनके तरक्याती मंसूबे को भी उन्होंने बहुत कट कर दिया, क्योंकि जो वफाक ने 1 ट्रिलियन लिया है वो उसमें सबसे ज़्यादा पंजाब को ही कंट्रीब्यूशन करनी पड़ी है। तो ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि इस बजट के अंदर कोई ऐसी नहीं, उन्होंने जिद्दत नहीं की, बल्कि बस रूटीन से बुक बैलेंस करने ही की कोशिश की गई है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, जो तरक्याती बजट को कम किया है 1450 से कम करके 752 अरब रुपए किया गया है, इससे क्या अपेरेंटली फ़र्क पड़ेगा? और इससे पहले जब 1450 था ये तरक्याती बजट, तो पंजाब के हवाले से अगर हम बात करें तो कितना इस बजट का, इन मंसूबों का फ़ायदा आवाम ने उठाया है? जी देखिए, होता ये है कि जब भी हुकूमत ये मंसूबे करती है तो उससे रोजगार के ज़राए पैदा हो। जाहिर है कि वो खुद तो सारे मंसूबे कैरी आउट नहीं करते, फिर कॉन्ट्रैक्ट्स दिए जाते हैं। जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो एक तो टैक्स की मद में पैसा अदा करते हैं, फिर वो लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी देते हैं। और जितना ये ज़्यादा तरक्याती अखराजात होते हैं उतना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होता है, उतने ही रोज़गार के
جو ہے وہ وسائل پیدا ہوتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ IMF نے مجبور کیا ہے کہ صوبے جو ہیں وہ اپنے وفاقی جو بجٹ کے لحاظ سے جیسے انہوں نے آسٹیرٹی کی ہے جی یہ بھی کریں. انہوں نے بھی 1 ٹریلین پہ رکھا جبکہ جو پہلے 3-4 ٹریلین ہوتا تھا. اسی ریشو سے ان صوبوں کو بھی کہا ہے کہ آپ بھی یہ اپنے ترقیاتی اخراجات جو ہیں ان کو کم کریں. تو یہ ایک لحاظ سے شاید پاکستان کے لیے کوئی زیادہ فائدہ مند نہ ہو کیونکہ یہ جو IMF کی پرسکرپشنز ہیں اس سے الٹا نقصان ہوتا ہے کیونکہ دیکھیں ہم بہت بڑی پاپولیشن والا ملک ہے بالکل اور صحیح. یہاں اگر کہیں اپنے ترقیاتی اخراجات روک دیں گے تو نئے ذرائع کیسے پرائیویٹ سیکٹر بھی تو انہی کی سپینڈنگ کے اوپر چلتا ہے اور اگر یہ اپنی سپینڈنگ تک کٹ کر دیں گے تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے لوگوں کے لیے کوئی زیادہ جو آمدن کے ذرائع پیدا نہیں کر سکیں گے کیونکہ جب انفراسٹرکچر بنتا ہے تو اس سے پھر اور زیادہ امپلائمنٹ جنریٹ ہوتی ہے اور اس سے جو پروڈکٹیو ایسٹ خاص طور پہ بنائے جاتے ہیں مثلا حال کے طور پر آپ کہیں روڈ کا نیٹ ورک بھی بچاتے ہیں تو وہاں بزنس بھی بڑھ جاتا ہے وہاں سے ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے. تو ایک لحاظ سے میں یہ کہوں گا کہ نہ صرف وفاقی بجٹ جو تھا وہ IMF کی جو زد میں تھا اب ہمارے صوبے بھی اس کی زد میں آگے ہیں. بالکل صحیح آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. نصیر واقع صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. واقع صاحب سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 7%، پینشن میں 3.5% اضافہ کیا گیا ہے اور اس سے پہلے وزیر خزانہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جو پوری دنیا کی سچویشن بنی ہوئی تھی اس میں ہم نے پنجاب میں جو ترقیاتی منصوبے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ نے ان پہ کوئی آنچ نہیں آنے دی اور وزیروں کی تنخواہوں پر کٹ بھی لگایا گیا تھا. کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ جو اضافہ کیا گیا ہے اس کو؟ اور سر سوال آپ سے عوامی سوال کرنا چاہوں گی. عوام یہ پوچھنا چاہ رہی ہے کہ وفاق کے بعد پنجاب کا بجٹ آ گیا ہے، ہمیں بتائیں ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ کیا ہمارے لیے عوام دوست بجٹ ثابت ہوگا یا مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا؟ دیکھیے یہ ایک تو خوش آئند خبر ہے خاص طور پر سرکاری ملازمین کے لیے جن کی تنخواہوں میں 7% اضافہ ہوا ہے اور جو پینشن ہے اس میں 3.5%. یہ ایک چھوٹا اضافہ نہیں ہے، یہ کافی بڑا اضافہ ہے اور اس سے خزانے پہ بہت بڑا بوجھ پڑے گا. یہ تو آپ جب ٹوٹل کیلکولیشن کریں گی کہ ٹوٹل کتنے امپلائیز ہیں کتنا پیسہ جو ہے اس مد میں جائے گا. اب سوال یہ ہے جیسے ڈاکٹر اکرام الحق صاحب کہہ رہے ہیں کہ صوبے جو ہیں وہ ٹیکسز اکٹھے کریں. بات یہ ہے عوام میں کوئی سکت کوئی ہمت کوئی خون ہوگا تو وہ ٹیکس دیں گے نا. دیکھیے کوئی ایکٹیویٹی صوبے میں نہیں ہو رہی، کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا، کوئی پروڈکشن نہیں ہو رہی جس سے کچھ چیزیں پیدا ہوں ان پہ ٹیکس لگایا جائے. اب میں فیڈرل گورنمنٹ کی آپ کو ایک بات بتاؤں کہ سگریٹ پہ بہت بڑا ٹیکس لگایا گیا ہے اور ایک بہت بڑا وہ ریونیو جنریٹنگ ایک مد ہے ان کے لیے. اور اسی طرح اب پنجاب میں اب دیکھیں موٹر رجسٹریشن اتھارٹیز آئیں گی، ٹوکن ٹیکس ہوں گے، اس کے علاوہ پراپرٹی ٹیکس ہے. ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ ایگریکلچر ٹیکس کا ذکر ہوا تھا تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایگریکلچر ٹیکس تو گورنمنٹ نے لگا دیا ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ اس کی ریشو کم ہے تو میں اس سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ اس وقت پنجاب کا جو کسان ہے وہ تو پہلے ہی مرا پڑا ہے. آپ دیکھیں ڈیزل کا کیا ریٹ ہے، کھادوں کا کیا ریٹ ہے، بیجوں کا کیا ریٹ ہے. اگر آپ ایک کسان کی ٹوٹل انکم نکالیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ وہ زندگی کیسے گزار رہا ہے. ہاں یہ بات درست ہے کہ جو بڑے بڑے ذمہ دار ہیں جو لینڈ لارڈ لوگ ہیں ان کے اوپر حکومت کو ٹیکس لگانا چاہیے اور اس طرح کی سلیبز بنائیں کہ جو 200 مربع زمین کے مالک ہیں ان پر زیادہ ٹیکس لگے اور جو بیچارہ کسان ہاری جو 2, 4, 5, 10 ایکڑ کا مالک ہے دیکھیں اس کو بھی اسی ڈنڈے کے ساتھ ہانکا جا رہا ہے. تو اس طرح یہ کوئی بات مناسب نہیں ہے. کسان ہمیشہ سے پستا رہا ہے. تو سر لوپ ہولز کہاں ہیں؟ اگر ایگریکلچر سیکٹر پہ ہم توجہ نہیں دیں گے تو نقصان ہم اٹھا بھی رہے ہیں، نقصان ہم آگے اٹھائیں گے بھی. بجٹ ایلوکیشن کی بات کریں تو اس سیکٹر میں بجٹ ایلوکیشن آپ کو لگتا ہے کہ جسٹیفائڈ ہوتی ہے؟ کیوں اس پہ اتنا فوکس نہیں کیا؟ آپ دیکھ لیں کہ کسان کے لیے کیا بجٹ رکھا گیا ہے. میری نظر میں تو پینٹ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. کوئی اس کو سبسڈی نہیں دی گئی. ڈیزل دن بدن جیسے مہنگا ہوا ہے. اس کے علاوہ ٹریکٹرز پہ کون سی سبسڈی دی گئی ہے؟ مجھے بتائیے کھادوں پہ کون سی سبسڈی دی گئی؟ وہاں تو کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیے چونکہ ہمارا صوبہ خاص طور پر اوورال ہمارا ملک ہی ایک زرعی ملک ہے لیکن صوبہ خاص طور پر ہمارا ایگریکلچر سے زیادہ ان کا لوگوں کا یہاں پہ رجحان ہے اور ان کی معیشت کا جو دار و مدار اور انحصار ہے لوگوں کا وہ کھیتی باڑی پر ہے. تو
यहाँ तो कम से कम पंजाब में तो इतना उनको रिलैक्स करना चाहिए। आप पानी की बात कर लें कि वो कितना महंगा है, जो ट्यूबवेल लगे हुए हैं, जो मालिया है। मैं आपको बिल्कुल ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूँ कि मालिया जो है, चूंकि मेरा खुद ताल्लुक एक ज़िम्मेदार फैमिली से है और हम उस सेगमेंट से हैं जो मालिया इकट्ठा करते हैं। अब आप मतलब हमारे पास वो नंबरदारी वाला सिस्टम मौजूद है, तो 5 टाइम्स मालिया बढ़ गया है पिछले साल। मैं 5 टाइम्स ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूं। जहां 100 रुपया था वहां उस गरीब किसान को 500 रुपया देना पड़ रहा है। मैं ऐसे किसानों को भी जानता हूं जो बेचारे पता नहीं कैसे नमक मिर्च के साथ रोटी खा रहे हैं, लेकिन वो मालिया उनको देना पड़ेगा। हुकूमत डंडे के जोर से मालिया ले रही है। तो ये वो रियायतें जो हुकूमत को देनी चाहिए। बताइएगा ये मालिया और टैक्स में क्या फर्क है? देखिए, मालिया वो चीज़ है जो आप किसी जिन्स पे, जब वो कोई किसान पैदा करता है तो उस पे ये अलग, वो पानी के बदले में, यानी वो जो हुकूमत का पानी इस्तेमाल कर रहा है उसके बदले में उस पे मालिया लगाया गया। अगर वो नहरी पानी है तो और है, अगर ट्यूबवेल वाला है तो वो और है। इसके अलावा फिर उसको एग्रीकल्चर टैक्स अलग देना पड़ता है। मैं आपको ये बात बड़ी क्लियर बता रहा हूं ऑन द रिकॉर्ड कि मालिया अलग है, अच्छा, और इनकम टैक्स अलग है, वो अलहदा है। अब बहुत सारे, अच्छा, इनकम टैक्स की हम बात करें डॉक्टर साहब, हुकूमत ने बजट में टैक्स रियायतों के अदादोशुमार अवाम के सामने लाने से इनकार कर दिया है। इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? देखिए, वो बहुत ताकतवर तबकों को, जैसे अभी बात हुई किसानों को, जो गरीब हैं उनके ऊपर तो हम बिला वजह टैक्सेस भी लगा रहे हैं, इंटरेक्ट भी। देखिए, वो जो भी खाद और हर चीज़ें ले रहे हैं उसके ऊपर इतना हैवी टैक्सेशन है और बेचारे अब बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मगर दूसरी तरफ बहुत ज़्यादा टैक्स मराद दी हुई हैं और उसका वो बताना भी नहीं चाहते कि किन लोगों को दी हुई हैं और क्यों दी हुई हैं। यही मसला है पाकिस्तान का भी और पंजाब का भी कि गरीब लोग तो पिस रहे हैं, उनके ऊपर तो इतनी हैवी टैक्सेशन है कि बेचारे अब अपनी आमदनी से सोचते हैं कि इस महीने बिल देंगे या बच्चे की फीस देंगे, खाने पीने से वो बेचारे लाचार हैं जिस पे बिल्कुल। और रूरल एरिया में तो और भी बुरी हालत है। मगर दूसरी तरफ जो बड़े बड़े जिम्मेदार असम्बलियों में बैठे हुए हैं वो अपनी बेपनाह इनकम पे ना टैक्स देने को तैयार हैं और ना ही वो, बावजूद इसके कि वो टैक्स पिछली जनवरी से लगना था, वो करते करते उसको जुलाई तक लिया है। तो हमारा तराज ये है कि दरअसल टैक्स का निज़ाम मुनसफाना होना चाहिए। जहाँ पे लोग जरूरतमंद हैं उनको तो बल्कि स्टेट को इनकम सपोर्ट देनी चाहिए, जैसे कि बाहर के मुल्कों में होता है। और जो अमीर लोग हैं, जैसे लाहौर में आप देखिए या बड़े बड़े शहरों में देखिए, प्रॉपर्टी के ऊपर बराए नाम प्रॉपर्टी टैक्स अमीर लोगों से लिया जाता है और छोटे लोगों के ऊपर जो है बहुत ज्यादा वो टैक्स का बोझ है। तो इसको खत्म करने की बजाय वही पुरानी रट है इनकी, वही गरीब लोगों के ऊपर सारा टैक्स का बर्डन डाल दिया है और जितनी भी याशियां हैं वो ब्यूरोक्रेसी की वो इन्हीं टैक्सों से पूरी हो रही हैं और वो अभी अपने लाइफस्टाइल को। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए मैं आपसे ये जरूर पूछना चाहूंगी कि जब बजट आता है उस पर तनकीद तो की जाती है, लेकिन सर बजट से पहले जब बजट आ जाता है तो हमेशा बात की जाती है कि कुछ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, हमें अपने स्ट्रक्चर को तब्दील करने की ज़रूरत है। तो सर इस पे हम तवज्जो क्यों नहीं दे रहे? बहुत से ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। बताइएगा, आप जो बसीरत रखते हैं, कौन कौन से सेक्टर्स हैं जहाँ पे रिफॉर्म्स होने चाहिए और हम क्यों नहीं कर रहे? देखिए, रिफॉर्म्स का मसला ये है कि सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि आप अपने सिविल सर्विस रिफॉर्म्स कीजिए और उनकी तनख्वाहें जो है उन्हें मोनेटाइज कर दीजिए। बजाय आप देखिए लाहौर में जीओआर कितना बड़ा है, उसके अंदर 2-2 एकड़ घर पे ये काबज हैं। अब उसका खर्चा भी तो जाहिर टैक्सों से ही जाता है ना। और वो लंबे लंबे उनके बड़े बड़े गोल्फ कोर्सेज हैं, जिम खाने हैं, ये सारी जो एलीट है ये अपने खर्चे जो है वो अवाम पे शिफ्ट किए हुए हैं। सबसे पहले तो ये ही इन्होंने स्ट्रक्चर रिफॉर्म इसलिए नहीं होने देते कि इनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट हैं और ये बयानियां देते रहते हैं कि जी लोग टैक्स नहीं देते। भाई तुम खुद टैक्स नहीं दे रहे बल्कि टैक्सों के ऊपर अय्याशी कर रहे हैं। दूसरी बड़ी बात ये देखिए, वेस्टफुल एक्सपेंडिचर है सारे के सारे, उसके ऊपर भी ये एक एक जगह पे जो एक महकमे की जरूरत है वहां 10-10 महकमे आपने खड़े किए हुए हैं। गवर्नमेंट का साइज आप बड़ा, इसकी बजाय अगर आप तरक्याती मंसूबों के ऊपर खर्चा करेंगे तो जाहिर है वो प्राइवेट सेक्टर रोजगार मुहैया करेगा और उधर भी आपको सही लेबर लॉ का इतलाक करना चाहिए। तो गवर्नमेंट का साइज जब बड़ा होता है तो उसमें इनएफिशिएंसी आती जाती है और फिर बजट का बड़ा हिस्सा उधर एलोकेट हो जाता है। और ये वो स्ट्रक्चर रिफॉर्म है ये जो करने को तैयार नहीं है। कितने अदारे इनके लॉसेस में जा रहे हैं, उनको ये मर्ज करके अच्छी एक स्लिम और अच्छी गवर्नमेंट बना के जो एफिशिएंट हो उसकी तरफ आते ही नहीं ये लोग। बिल्कुल सही। वाकई साहब, आप कोई सवाल करना चाहेंगे डॉक्टर साहब से?
देखिए डॉक्टर साहब, इस वक्त पंजाब में आपने देखा कि कई इदारे, आपने बिल्कुल सही कहा है कि जो बड़े इदारे थे उनको इन्होंने बाइफरकेट कर दिया और कई नए छोटे जो इदारे हैं वो बना दिए। मैं जैसे आपको बताता हूँ कि पीरा बना दिया, सीसीडी बना दिया, एक फूड अथॉरिटी बना दी, जबकि ऐसे तमाम इदारे पहले मौजूद थे और ये तमाम अथॉरिटीज़ अरबों रुपया इस्तेमाल कर रही हैं, लेकिन उनका आउटपुट जो है वो सिफर है। आप क्या समझते हैं कि ये पैसे का ज़िया नहीं है डॉक्टर साहब? जी बहुत बड़ा, यही तो हम कह रहे हैं कि जो टैक्स पेयर मनी है, बजाय उसको कि आप उनको अच्छे तरक्याती और प्रोडक्टिव चीज़ों में यूज़ करें जिससे सूबे में रोज़गार पैदा हो। और बहुत बड़ा मसला है, आपने दुरुस्त फरमाया, जो सूबे के यूथ है वो तो बेचारी नौकरी के पीछे भाग रही है। आप यहाँ IT हब्स बनाते, वहाँ उनको ट्रेन करते, बजाय अपने ही महकमों में और से और अथॉरिटियाँ बनाकर, कभी हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी बनाते हैं, कभी कोई अथॉरिटी, अब तो सहूलत बाजार अथॉरिटी, पता नहीं क्या क्या काम। भाई ये काम तो पहले बड़े महकमे करते ही थे। डॉक्टर साहब, आप सुथरा पंजाब देखें, सुथरा पंजाब, नीचे कितने इदारे बन गए हर शहर में, और आप उसकी करप्शन की दास्तानें सुन रहे होंगे। मैं एक ही दफ़ा उस दफ्तर में गया था तो मैं हैरान हो गया था कि वहाँ क्या कुछ हो रहा है। तो इस तरह के जो इदारे हैं, मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब ये कोई मुस्बत अमल तो नहीं है, ना ये लोगों के फ़ायदे में कोई काम कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर उसके बजाय आप ये महकमे बढ़ाने की बजाय प्रोडक्टिव सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करें तो वहाँ आपको रोजगार भी मिलेगा और मुल्क को भी तरक्की और सूबे को भी तरक्की मिलेगी। उस तरफ इनकी तवज्जो नहीं है, बस गवर्नमेंट का साइज बड़ा करते जा रहे हैं। और वो बिल्कुल सही फरमाया आपने कि इनएफिशिएंट भी और करप्ट भी हैं, तो उसका आवाम को क्या फायदा हो रहा है? बिल्कुल उल्टा नुकसान हो रहा है। वो बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर हम टू बी स्पेसिफिक पंजाब की बात करें और इसका मुवाजना करें दीगर सूबों के साथ, तो आप समझते हैं कि अभी भी पंजाब जो है उसकी परफॉर्मेंस बेहतर हुई है और पंजाब में जो तरक्याती मंसूबे मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से लॉन्च किए गए हैं, जिन पे काम किया गया है, आप समझते हैं कि पंजाब अभी भी एज़ कम्पेयर टू दूसरी जो सूबे हैं उनसे बेहतर काम कर रहा है और जो भी बजट पंजाब में एलोकेट किया जा रहा है, आपको लगता है कि ये ठीक जगह पे एलोकेट भी किया जा रहा है और इसका इस्तेमाल भी ठीक से होगा? देखिए, जहाँ तक लाहौर शहर की बात है उसमें तो ठीक है, बहुत बेशुमार पैसा आपने खर्च कर दिया, मगर जो दूर दराज पसमानदा इलाके थे, जहाँ फंड जाने चाहिए थे, जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होना चाहिए था, जहाँ अच्छे पब्लिक स्कूल बनने चाहिए थे, यूनिवर्सिटियाँ बच्चियों के लिए, फिर ट्रेनिंग स्कूल। देखिए, अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इतनी बड़ी यूथ के लिए आप ये तो नहीं चाहेंगे वो सिर्फ पेपर डिग्रियाँ लेते रहे। आपका तो यही नुक्ता नजर होगा कि चले एक मैट्रिक तक तो सारी तालीम हासिल कर ले, उसके बाद 80% लोगों को आप वोकेशनल स्कूल में भेजें ताकि वो कोई हुनरमंद बने। और आजकल तो ये IT की एक्सपोर्ट अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो हमें इन्हें बाहर की सर्टिफिकेशन आपको मुफ्त मिल जाती है, कंप्यूटर पर बैठकर बच्चों को उस तरफ राग़िब करें जिससे वो अपना रोजगार कमाएं। मगर अभी देखिए, ये जो मीडिया कंटेंट बना रहे थे या बाहर से अपनी इनकम ला रहे थे, उसके ऊपर बड़ा अभी उन्होंने कम टैक्स वफाक हुआ है, इसीलिए कि उसको प्रमोट किया जाए। तो उसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है उसकी तरफ पंजाब तवज्जो दे, पाकिस्तान में भी बहुत बड़ी तब्दीली आएगी और खुद पंजाब में भी बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है। बिल्कुल सही। वाकई साहब, कंक्लूड करते हैं इसको। पंजाब की अगर हम बात करें, आप क्या समझते हैं कि पंजाब में ये जो बजट है कितना ये जस्टिफाइड है, कितना बैलेंस बजट है और कौन कौन से सेक्टर्स हैं जिनमें तवज्जो की ज़रूरत थी? और जिस तरह से बात की कि लाहौर के अलावा भी पंजाब है, कौन कौन से शहर हैं जहाँ पे तवज्जो की ज़रूरत है? देखें, तालीम और सेहत इतनी इम्पॉर्टेंट हैं किसी भी कौम की तरक्की के लिए, उसके निज़ाम के लिए। ये दो सेक्टर्स बहुत अहम हैं। आप देख लें, इस बजट में अगर सबसे कम पैसे रखे गए हैं तो वो तालीम और सेहत के लिए। अब इसकी वजह क्या? देखिए, लोग कहते हैं कि टैक्स नहीं देते। लोग टैक्स पता है कब देते हैं? जब लोगों को टैक्स का रिवॉर्ड मिले। जी। मैं बहुत सारे लोगों से पूछता हूं कि ये जो इतने बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, उनके पास गवर्नमेंट से ज्यादा पैसा तो नहीं है ना, तो वो कैसे हॉस्पिटल चल रहे हैं? वो क्यों इतने अच्छे चल रहे हैं? आपके सरकारी अस्पतालों के जो बुरे हालात हैं, वहां तो कोई बंदा जाने को तैयार नहीं है। और आप उनके बजट देखें, अरबों खरबों रुपए के वो बजट इस्तेमाल करें। इसका मतलब है कि ये जो पैसा है ये हुकूमत जाया कर रही है। मेरी नजर में अवाम चाहती है हमें फायदे मिले, हम लोग लाइनों में लग के टैक्स देंगे। देखें, जब आपने बच्चे ही प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाने हैं तो फिर आपने गवर्नमेंट के स्कूल क्यों खोले हुए हैं? इसका मतलब है आपके स्कूलों का मेयार ही कोई नहीं है, तो फिर दूसरे मानों में आप पैसा जाया कर रहे हैं ना। आप जब तक अवाम की फलाह व बहबूद के लिए एक मेयारी निजाम नहीं लेके आएंगे, लोग टैक्स जमा नहीं करवाएंगे, हुकूमत जो मर्जी कर ले, आप इस कौम को फिर
ادھر ٹیکس چور کہیں، جو مرضی کہیں، میں بہت سے ٹیکس دینے والوں سے ملتا ہوں، مجھے پتہ، وہ مجھے ایک ہی کہتے ہیں بات کہ جی جب ہمیں اس ٹیکس کا ریوارڈ ہی نہیں ملنا، سڑکیں آپ کی ٹوٹی ہوئی ہیں، آپ مطلب شہر کی چند سڑکوں کے علاوہ چھوٹے شہروں کا جا کے آپ حال دیکھیں، برا حال ہے، کوئی سکول اور واقعی صاحب انڈائریکٹ ٹیکس وہ لوگ بھی دے رہے ہیں، وہ ہر شخص دیکھیے پیٹرول کی مد میں چاہے فیڈرل گورنمنٹ کو جاتا ہے، الٹیمیٹلی حصہ تو 57 پوائنٹ سم تھنگ پنجاب میں آتا ہی ہے نا، آپ چاہے وفاقی حکومت کو ٹیکس دیں یا صوبائی حکومت کو ٹیکس دیں۔ بالکل صحیح۔ ڈاکٹر صاحب ہم ریفارمز کی بات کر رہے تھے تو یہ بھی اس میں آتا ہے، اگر آپ معیار زندگی ہی لوگوں کا بہتر نہیں کر سکتے اور پھر آپ یہ امید رکھتے ہیں کہ لوگ ٹیکس بھی پے کریں اور تمام جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ان کو بھی اوبے کریں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھیے پبلک جو سروسز ہیں جس کا آئین میں بھی تذکرہ ہے، رائٹ ٹو آپ کے ہیلتھ، ایجوکیشن، ٹرانسپورٹ، آپ کے بیسک رائٹس ہیں۔ جی دیکھیے یہاں تو پینے کا صاف پانی نہیں ریاست میں دے رہی، وہ بھی لوگ بیچارے خرید کر پیتے ہیں۔ اگر یہ بے حسی ہے تو پھر بالکل صحیح بات ہے کہ لوگ بڑا ٹیکس کی طرف راغب ہوں گے جب ان کو ان کی بنیادی سہولتیں جس کا کہ آئین میں بھی وعدہ کر رکھا ہے وہی نہیں میسر ہے، اور یہ سب سے بڑی خرابی ہے ہر ایک حکومت کی۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ واقعی صاحب اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں، کون سی ایسی تبدیلیاں ہیں جو لانے کی ضرورت ہے؟ بڑے بڑے دعوے اور وعدے تو کیے جاتے ہیں لیکن ہمیں آن گراؤنڈ ریالٹی ویسی نظر نہیں آتی ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے عوام کے سامنے اپنا پورا آڈٹ دکھائے، ٹھیک ہے، ہم نے یہ پیسے یہاں لگائے، ٹرانسپیرنسی۔ جی آج میں آپ کو بتاؤں، یہ جو بڑی بڑی سڑکیں، یہ جو بڑے بڑے پل آپ کو نظر آ رہے ہیں، جن جن ٹھیکیداروں نے یہ بنائے ہیں، حکومت نے جس طرح بنائے، اگر عوام کو یہ پتہ چل جائے نا کہ ان کا ریٹ آف کنسٹرکشن کیا ہے تو لوگ، میں کہتا ہوں، پاگل ہو جائیں کہ یہ اتنا کھربوں روپیہ کس طرح ایک یہ جو پلر کھڑا ہوا ہے نا، یہ جو ہماری اورنج ٹرین، فلانا ٹرین، میں کہتا ہوں ضرور بنائے، ان کے اندر اتنی کرپشن ہوئی ہے کہ شاید کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ آپ جائیں اس کی انفارمیشن مجھے لے کے دکھائیں، آپ کو کوئی شخص اس کے بارے بتانے، کوئی سرکاری ادارہ بتانے کو تیار ہی نہیں ہے کہ کتنے پیسے لگے، اور ہر ٹینڈر 2 نمبر ہوتا ہے، عوام کا پیسہ 50% تو کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے۔ مجھے بتائیے 50% آپ نے ترقیاتی بجٹ لگا کے کیا کرنا ہے؟ وہ کیا لیول ہوگا کرپشن کا، اس کی طرف کوئی نہیں دیکھتا، بس آنکھیں بند کر کے۔ بالکل ٹھیک ہے، جو اچھے کام ہو رہے ہیں ہم اس کو اپریشیٹ کریں، لیکن سوال یہ ہے کہ عوام کا پیسہ اگر عوام دے رہی ہے تو پھر ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، عوام کو اس کا جواب ملنا چاہیے، اور عوام کو یہ ضروری ہے کہ ان کا معیار زندگی بلند ہو، ان کی جو قوت خرید ہے اس میں اضافہ ہو، کیونکہ کس سیکٹر میں کتنا بجٹ آپ لگا رہے ہیں عوام کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ ہاں عوام کی زندگی بہتر ہو رہی ہے، مہنگائی میں کمی آ رہی ہے، اس سے عوام ضرور خوش ہوگی۔ ناظرین ابھی مجھے شکریہ ادا کرنا ہے ڈاکٹر اکرام الحق صاحب کا، ماہر معیشت، اور نصیر واگا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، دونوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔ ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم مشرق وسطیٰ کی صورتحال، دنیا میں کیا چل رہا ہے، ایران امریکہ تنازع کہاں تک پہنچا، اور جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے جنیوا میں جمعے کو، اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں، اس سب پہ بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جمعے کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ ایک معاہدہ ہونے جا رہا ہے ان بٹوین ایران اینڈ امریکہ، اور میڈیشن کا رول پاکستان نے بڑا بخوبی نبھایا ہے۔ پاکستان کا یہ ثالثی کا کردار کتنا امپورٹنٹ ہے؟ اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے پاکستان اس سے کیا گین کرے گا اور کیا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، اس سب پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ایکس ایمبیسڈر آصف دورانی صاحب نے۔ دورانی صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا۔ دورانی صاحب سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ پاکستان کا کردار ایز اے میڈیٹر آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کتنا بڑا دن ہے جمعے کا، اور کتنا مشکل رہا پاکستان کے لیے ان دونوں فریقین کو ایک بار پھر معاہدے کے لیے اگری کرنے کے لیے؟ جی شکریہ۔ دیکھیے وہ تو اب اس وقت پوری دنیا پہ واضح ہے پاکستان نے جو کردار ادا کیا ہے، اٹ واز کوائٹ ٹائرنگ اینڈ ٹیڈیس، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اس کو جو ہے بین الاقوامی سطح پہ سراہا جا رہا ہے، اور خاص کر امریکہ اور ایران، ان کی طرف سے جو ایکنالجمنٹ ہے، جو اپریسیشن ہے، وہ ایک اچھی خاصی بہت زیادہ ہماری حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ اب آپ نے بات کی کہ اس میں ہمیں کیا فائدہ ہوگا، دیکھیے یہ آپ کا ہی فائدہ تھا جس کی بنیاد پہ آپ میڈیٹر بنے، مطلب اس کے جو آگے فائدے ہیں وہ تو پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے جو لیڈرشپ ہے وہ اس کو کیسے کیش کرتی ہے، اس کو آگے کس طرح سے بڑھاتی ہے۔ اس میں یہ تھوڑی ہے کہ آپ نے گیون ٹیک ہے یا آپ نے یہ شرط رکھی تھی
یہ ہم میڈیٹر کا رول ادا کریں گے تو ہمیں یہ وہ ملے گا، ایسا نہیں ہوتا. اس میں بہرحال آپ نے اپنا ایک مقام پیدا کیا، اپنا ایک مقام بنایا ہے، اور جس کی وجہ سے آپ آج اس سٹیج پہ ہیں. حالانکہ اس دوران بہت زیادہ چیلنجز تھے. کبھی پتہ چل رہا تھا کہ جنگ دوبارہ شروع ہونے والی ہے، جی تو اس میں بعض ایسے نازک موڑ آئے جس میں ہم سب جو ہے we were holding our breaths. لیکن ultimately اب یہ الیکٹرانکلی تو سائن ہو چکا ہے. جی اب اس کی جو باقاعدہ سیریمنی ہے وہ فرائیڈے کو ہوگی. جی دورانی صاحب، آپ پلیز یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت جو بہت بڑا سپوائلر ہے اسرائیل، خاص طور پہ ٹو بی اسپیسیفک اگر ہم نیتن یاہو کی بات کریں تو اس وقت بڑی بے چینی کا شکار نظر آ رہا ہے، اور یہ معاہدہ تو اس کے لیے ایک ڈرونا خواب جیسے ثابت ہوگا. آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بیچ میں رکاوٹ ڈال سکتا ہے اسرائیل یا نیتن یاہو کہ سبوتاژ کیا جائے اس معاہدے کو؟ جی بالکل کرے گا، اور آپ نے دیکھ بھی لیا ان کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں اسرائیل کارٹس، اس نے آلریڈی کہہ دیا وی آر ناٹ باؤنڈ بائی جی ڈس ایگریمنٹ. نیتن یاہو نے بھی ایسی بات کی ہے. تو اس میں جبکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے اسرائیل کو وارن کر چکے ہیں کہ آپ جو ہے اس کو جو ہے وہ معاہدے کو جو ہے اس میں روڑے نہ اٹکائیں. تو یہ ایک بہرحال اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے یہ امتحان ہوگا کہ وہ اسرائیل کو کس طرح سے کنٹرول کرتے ہیں. ہمارے لیے اہم بات یہ ہے کہ جو خطہ ہے اس کے اندر اگر امن آتا ہے، ایران کے ساتھ اگر امریکہ جو ہے وہ اپنی جو جنگی صورتحال ہے اس کو ختم کر دیتا ہے، اپنا ہارمز جو ہے وہ کھل جاتی ہے، جی اور شپس جو ہیں ان کی آمد و رفت شروع ہو جاتی ہے. ایران کا جو انہوں نے گھیراؤ کیا ہے امریکہ نے، وہ اگر ختم ہو جاتا ہے تو ایک آپ یہ سمجھیں کہ لائف جو ہے وہ دوبارہ سے نارملسی کی طرف چلی جاتی ہے. بالکل صحیح. اس سے سب سے اہم امپیکٹ جو پڑنا چاہیے وہ آئل پرائسز ہیں. ہمارے آپ نے دیکھا کہ ایک دم سے کتنا جمپ ہوا، تقریباً 40% پرائسز بڑھ گئے. جی تو امید یہ کی جاتی ہے کہ وہ پرائسز کم ہوں گے اور اس کا جو ریلیف ہے وہ عام لوگوں کو ملے گا. جی اچھا دورانی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا اور تھوڑا سمجھائیے گا کہ اس جنگ سے کس نے کیا پایا اور کیا کھویا؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب کا ایران اس معاہدے کے بعد اور اس جنگ کے خاتمے کے بعد ایران وہ نہیں ہے، وہ ایران جس کو اسرائیل نے آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی، جس ایران کے بارے میں اپنے لینس سے دنیا کو دکھانے کی کوشش کی گئی، ایران نے اپنا ایک سٹیٹس جو ہے وہ چینج کیا اور پوری دنیا کے سامنے اپنی ایک آئیڈینٹی، اپنی سویلائزیشن اس کو مزید واضح کیا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں ایسا ہے؟ دیکھیے جنگ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ نقصان ہی ہوتا ہے، فائدہ بہت کم ہی ہوتا ہے. جی ایون امریکہ کے بھی تو 14 سولجر مارے گئے نا، ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ وہ اپنے آپ کو بہت محفوظ سمجھتے تھے. جی امریکہ کا ایک ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے وہ اتنا زخمی ہوا کہ اس کو انہوں نے وڈرا کر لیا. ان کے جہاز بھی گرا گئے. ان کا امریکہ کے جس وقت جو لاسز سمجھے جا رہے ہیں وہ $100 بلین کے سمجھے جا رہے ہیں ایکسپینڈیچر ان کا ہوا. اسرائیل نے ایکچولی امریکہ کو یوز کیا ہے، انہوں نے لاسٹ ایئر بھی یوز کیا تھا جبکہ نیوکلیر نیگوسیشن جو ہیں وہ بہت قریب پہنچ چکے تھے. اسی طرح اس سال 28 فروری کو اسرائیل نے پہلے حملہ کیا، پھر امریکہ نے کیا. جی تو اسرائیل تو اپنے طور پہ یہ نہیں کر سکتا، ضرورت بھی نہیں کر سکتا. ایران بہت بڑا ملک ہے، اسرائیل جو ہے وہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے یہ ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے. اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت اسرائیل جس انداز سے اس کی مخالفت ہو رہی ہے، جی اتنی مخالفت پہلے کبھی نہیں تھی، خصوصاً مغربی ممالک میں. تو اس سے اسرائیل کو زیادہ ڈپلومیٹیکلی اسرائیل کو زیادہ نقصان پہنچا ہے بنسبت پیلسٹین کاز یا فار دیٹ میٹر ایران کو. اور ایران نے اپنی پوزیشن کنسالیڈیٹ اس طرح سے کی ہے کہ ایران نے، امریکہ ایک سپر پاور ہے اور اسرائیل بھی ایک ملٹری پاور کے طور پہ سامنے ہی ہے. ایٹ لیسٹ گلف اسٹیٹس کے مقابلے میں اس کی جو ہے طاقت وہ زیادہ سمجھی جاتی ہے. لیکن ایران نے ان
کے چیلنج کو قبول کیا، انہوں نے جانی نقصان تو اٹھائے، انہوں نے جو ہے انفراسٹرکچر کے نقصان اٹھائے، لیکن وہ ثابت قدم رہے، اور امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ اپنے فوجوں کو ایران کی سرزمین پر بھیجنے کی ضرورت نہیں کر سکے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. سر ایک مت یہ بھی ہے کہ کہا جا رہا تھا کہ امریکہ کو اسرائیل کنٹرول کر رہا ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح کر دیا ہے کہ اگر میں نہ ہوتا تو اسرائیل بھی نہ ہوتا. آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت کون کس کو کنٹرول کر رہا ہے، اسرائیل امریکہ کو یا امریکہ اسرائیل کو؟ کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی باتوں پہ نہ جائیں اتنا زیادہ، ان کو جو ہے احترام کے ساتھ سن لیا کریں، اور بعد میں اس کو جو ہے ریفرنس کے طور پہ میں خیال ہمیں کوٹ کرنا چاہیے. جی میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں. بہت شکریہ آصف دورانی صاحب، ایکس ایمبیسڈر ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ چکوال میں آسٹریلیا پلٹ فیملی پر قیامت کیسے ٹوٹی اور کس طرح سے معصوم ہانیہ کا قتل کیا گیا. اسٹے ود اس. ناظرین راولپنڈی کے نواحی ضلع چکوال میں سی سی ڈی کی فائرنگ سے آسٹریلیا پلٹ معصوم بچی جاں بحق باپ اور بیٹا زخمی ہونے کے معاملے میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایس او پیز کی شدید خلاف ورزی سامنے آئی ہے. واقعے کی ابتدائی تحقیقات میں یہ پتہ چلا ہے کہ ایس او پیز کی کھلی خلاف ورزی کرتے ہوئے سی سی ڈی اہلکار شجاعت نے بغیر وارننگ کے فائرنگ کی. اس کے بعد قتل کا مقدمہ درج ہونے کے باوجود سی سی ڈی اہلکار کو جوڈیشل کروایا گیا، جبکہ قانون یہ کہتا ہے کہ گرفتار اہلکار کا جسمانی ریمانڈ حاصل کرنا ضروری تھا. چکوال کی مقامی ماتحت عدالت نے پاکستانی نیاد آسٹریلوی بچی کے قتل کے مقدمے میں گرفتار کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے اہلکار شجاعت کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. اس مقدمے کے تفتیشی افسر نے عدالت کو یہ بتایا ہے کہ ملزم سے نہ صرف سرکاری گن برآمد کی ہے بلکہ اس کا بیان بھی قلم بند کر لیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جس روز فائرنگ کا یہ واقعہ پیش آیا اس روز اس کی تھانے میں حاضری کو بھی چیک کروایا گیا. ساری ریکوری بھی ہو گئی ہے، اس لیے تفتیشی ٹیم کو ملزم کے جسمانی ریمانڈ کی کوئی ضرورت نہیں، جس پر عدالت نے ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا ہے. اس واقعے سے متعلق بنائی گئی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے فائرنگ کے اس واقعے میں زخمی ہونے والے عدیل احمد کا بیان بھی ریکارڈ کر لیا. عدیل احمد اور ان کا بیٹا بھی فائرنگ کے اس واقعے میں زخمی ہیں اور مقامی اسپتال میں زیر علاج ہیں. عدیل احمد نے پولیس کو بیان دیتے ہوئے بتایا ہے کہ وہ اپنی فیملی کے ہمراہ چکوال میں رہائش پذیر اپنے سسرال کی طرف دعوت پر آیا، اور جب اس نے نوگزی دربار کے قریب اپنی گاڑی کھڑی کی تو اس دوران 2 مسلح افراد وہاں آئے. انہوں نے میری بیوی پر پستول تانی، جس پر بیوی نے ڈاکوؤں سے کہا کہ جو چیز چاہیے لے لو لیکن کسی کو نقصان نہیں پہنچانا. ایف آئی آر میں اس بات کا ذکر کیا گیا کہ عدیل کی اہلیہ نے اپنے سارے زیور اتار کر ڈاکوؤں کے حوالے کر دیے. اس دوران فائر کی ایک آواز آئی، جس کے بعد ڈاکو ان کی گاڑی کی سائڈ پر چھپ گئے اور انہوں نے بھی جوابی فائرنگ شروع کر دی. عدیل نے یہ بھی بتایا کہ اس دوران انہوں نے گاڑی کو تیزی سے بھگانے کی کوشش کی. ان کی گاڑی پر مختلف اطراف سے فائرنگ کی گئی. فائرنگ کی وجہ سے 2 گولیاں انہیں اور 2 ان کے بیٹے عفان کو بھی لگی، جبکہ فائرنگ کے نتیجے میں ان کی 9 سالہ بیٹی ہانیہ بھی شدید زخمی ہوئی. ایف آئی آر کے مطابق زخمیوں کو طبی امداد کے لیے مقامی اسپتال داخل کروایا گیا تو ہانیہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی. پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کیا اور پوسٹ مارٹم کے بعد لاش کو ورثاء کے حوالے کر دیا. ناظرین معاملہ صرف ایک افسوسناک حادثے کا نہیں رہا. مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی رپورٹ، ایس او پیز کی مبینہ خلاف ورزیاں، قتل کے مقدمے میں دفعہ 302 کا اضافہ اور اہلکار کی گرفتاری اس کیس کو ایک نئے مرحلے میں داخل کر چکی ہے. مزید سوال اس وقت پیدا ہوئے جب قتل کے مقدمے میں گرفتار اہلکار کو جسمانی ریمانڈ کی بجائے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجا گیا. سوال یہ ہے کہ سیف سٹی نظام کی موجودگی کے باوجود ڈاکوؤں کا فوری سراغ کیوں نہ لگایا جا سکا؟ شہریوں کی حفاظت کے لیے بنائے گئے قوانین پر عمل کیوں نہ ہوا؟ اور سب سے اہم سوال یہ کہ ہانیہ کی موت کا ذمہ دار صرف ایک اہلکار ہے یا پورا وہ نظام جو ایک معصوم جان کو بچانے میں ناکام رہا؟ چکوال کی سڑک پر بہنے والا خون صرف ایک خاندان کا دکھ نہیں بلکہ ایک ایسا سوالیہ نشان ہے جو قانون نافذ کرنے والے اداروں، تفتیشی نظام اور شہری تحفظ کے دعووں کے سامنے کھڑا ہے. قوم اب صرف تحقیقات نہیں بلکہ انصاف کی منتظر ہے، کیونکہ ہانیہ واپس نہیں آ سکتی، لیکن اس کیس کا انجام یہ طے کرے گا کہ آئندہ کسی اور معصوم کی جان کتنی محفوظ رہے گی. پروگرام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.